السلام عليكم عزيزان محترم میں آپ ایف ایم 512 سے مخاطب ہوں اور یہ سیریز ہے آؤ نماز ادا کریں. واجب نمازیں خدا نے دن اور رات میں پانچ وقت کی نماز ہم لوگوں پر فرض کی ہے. صبح کی نماز دو رکعت, ظہر کی نماز چار رکعت, عصر کی چار رکعت, مغرب کی تین رکعت اور عشاء کی نماز چار رکعت ہے. اس کے علاوہ نماز جمعہ غیبت امام میں واجب تاخیری ہے. نماز جنازہ چند افراد پڑھ دیں تو سب سے ساکت ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ نماز جو واجب ہوتی ہیں ان میں نماز آیت ہے, نماز نظر, منت, کفارہ, قسم, عہد اور اجرت کی نمازیں بھی واجب ہوتی ہیں.